नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ और दुआ प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। नाज़रीन, अल्लाह के यहाँ दुआ से ज़्यादा कोई अमल अजीज़ नहीं, यानी इंसानों के अमाल में दुआ ही को अल्लाह की रहमत और इनायत को खींचने की सबसे ज़्यादा ताकत है। जिसके लिए दुआ के दरवाजे खुल गए उसके लिए रहमत के दरवाजे खुल गए, और अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब यह है कि बंदा उससे आफ़ियत की दुआ करे। दुआ को मोमिन का ख़ास हथियार यानी उसकी ताकत भी बताया गया है। दुआ आफात से हिफाजत का ज़रिया भी है। नाज़रीन, न्यूज़ 18 ने अपनी नौयत का पहला प्रोग्राम शुरू किया जिसमें आप अपने मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको कॉल करना पड़ेगा 180041925154, ये टोल फ्री नंबर। एक और नंबर है 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। आज हमारे साथ लखनऊ से मौलाना हारून निज़ामी साहब जुड़े हैं जो आपके सवालों के जवाब देंगे। मौलाना हारून साहब, बहुत बहुत इस्तकबाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मौलाना हारून साहब, दुआ की अहमियत पर एक सरसरी नज़र डाल दीजिए, उसके बाद बाकायदा प्रोग्राम का इंशाअल्लाह आगाज़ करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। उदउ रब्बकुम तज़र्रुअन व खुफ़िया। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस के अंदर इरशाद फरमाया, ऐ मेरे बंदो तुम मुझे पुकारो और ऐसे पुकारो कि छुप के भी पुकारो और ज़ोर आवाज़ से भी पुकारो, यानी ऐलानिया भी मुझे पुकारो और चुपके से भी मुझको पुकारो। तो दुआ के दो तरीक़े होते हैं। एक इंसान की बावज़ू होना चाहिए उसको, और उसके बाद उसको अतहियात की हालत में बैठना चाहिए। फिर उसके बाद उसको नमाज की तरह बैठने के बाद हाथ उठाकर दुआ मांगना चाहिए। लेकिन कुरान मजीद से ये बात भी मिलती है कि इंसान चुपके चुपके अपने रब को पुकारे, यानी दुआ जो है, दुआ का ताल्लुक अल्फाज से नहीं होता है, दुआ का ताल्लुक जो है वो क़ल्ब से होता है, दिल से होता है। यानी दुआ मांगते वक़्त जो है हम पूरे यकीन के साथ, पूरे वसूक के साथ और पूरे इस्तेहज़ार के साथ कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मैं अपने अल्लाह से मांग रहा हूँ। तो जितनी ज़्यादा एहसास क़ल्ब के अंदर होगा, जितनी ज़्यादा अंदरूनी कैफियत अल्लाह के ताल्लुक से जुड़ी हुई होगी, वो ज़्यादा माने रखती है, ना कि अल्फाज इतने ज़्यादा माने रखते हों। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफिया, कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम 120 साल की उम्र हो गई थी और उनकी बीवी की उम्र भी तकरीबन वो 100 साल के करीब थी, लेकिन हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कोई औलाद नहीं दी थी। तो 120 साल की उम्र में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को पुकारा। अल्लाह ने कुरान में कहा, इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफिया, कि ज़करिया अलैहिस्सलाम ने मुझे चुपके से पुकारा, यानी दिल ही दिल में अल्लाह से पुकारा और कहा कि अल्लाह मुझे एक औलाद दे दे। अल्लाह तबारक व तआला से दिल ही दिल में मांगा और इस आखिरी उम्र में मांगा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्ते को भेजा और फरिश्ते ने कहा कि जो है, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया, ए ज़करिया तुम्हारे एक बेटा होगा जिसका नाम यहया होगा। पता चला यहया अलैहिस्सलाम का नाम अल्लाह ने पैदा होने से पहले ही रख दिया था। तो इन्होंने कहा, अल्लाह मेरी तो हड्डियां कमज़ोर हो गई, मेरे बाल सफ़ेद हो गए, मेरी बीवी बाँझ, वम्रअतुहु आकिर। कुरान कहता उनकी बीवी बाँझ थी जिससे कोई औलाद हो ही नहीं सकती थी। लेकिन जब अल्लाह को उन्होंने पुकारा और दिल ही दिल में पुकारा, चुपके से पुकारा, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, ज़करिया वो सब ठीक है, तुम बूढ़े हो गए हो और तुम्हारी बाल तुम्हारे सफ़ेद हो गए हैं, तुम्हारी बीवी बाँझ है, क़ाल कज़ालिक, अब मैं अपनी कुदरत से तुम्हें बेटा दूंगा। खैर, अल्लाह तबारक व तआला ने 120 साल की उम्र में ज़करिया अलैहिस्सलाम को बेटा दिया। कहने का मकसद ये है कि दिल से अल्लाह को पुकारा जाए, पूरे यकीन के साथ अल्लाह से मांगा जाए, और हमारे जो है बदन का रोया रोआ जो है वो अल्लाह से कांप रहा हो, तब वो दुआ ज़्यादा माने रखती है, ना कि हम अल्फाज को अच्छे से अच्छे अल्फाज बना के कहें और दिल के अंदर कैफियत ना हो, तो ऐसी दुआ की कोई ख़ास अहमियत नहीं होती।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, इस प्रोग्राम में आप शिरकत कर सकते हैं। मौलाना हारून निज़ामी साहब लखनऊ से हमारे साथ आज जो जुड़ रहे हैं, अगले 1 घंटे तक ये हमारे साथ रहेंगे। जो भी मसाइल है कुरान और सुन्नत की रोशनी में, उसका हल आपको बताया जाएगा। इसके लिए आपको कॉल करना पड़ेगा 180041925154, ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। जब भी आप कॉल करें, बराए मेहरबानी टीवी सेट से थोड़ा सा दूर होकर बात करें, या उस वक्त जिस वक्त आप हमसे बात कर रहे हो टीवी का वॉल्यूम थोड़ा कम कर दें, ताकि आपके जो भी सवाल हैं, जो भी परेशानी है, वो हम तक पहुंच सके और मौलाना उसका बेहतर हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में बता सकें। एक कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन कर रहे हैं? हम हरिद्वार से बात कर रहे हैं जी। मौलाना साहब से बात करनी थी जी बिल्कुल, मौलाना साहब सुन रहे हैं, सवाल कीजिए अपना। जी। हम मतलब सुबह फजर की नमाज पढ़ के सूर्य रहमान सूर्य यासीन ये मतलब मैं सुबह पढ़ती हूँ, लेकिन ये मुझे मेरे घर में जरा भी खैर बरकत नहीं है। इसके लिए कोई ऐसी मतलब बता दें मुझे पढ़ने के लिए सूरत जिससे मेरे घर में खैर बरकत हो। बहुत ज्यादा परेशानी की हालत में गुजर रहे हैं हम हमारे बच्चे। चलिए, बिल्कुल इंशाल्लाह बताया जाएगा जो भी बेहतर उसका होगा हल। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो, मेरा दांत में दर्द होता है, इसके लिए दुआ, जी? इसके लिए कोई दुआ बोलना। दांत में दर्द होता है। दांत में? दांत में, हाँ, दांत में, और काम में रुकावट होता है, और चेहरे पे नूर आने के लिए 3 सवालों का जवाब दे देना। दांत में दर्द, चेहरे पर रौनक, काम में रुकावट, सांस में, हाँ, दांत में, दांत में। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कॉल किया। तो मौलाना साहब, 2 कॉलर हैं हमारे पास। एक बहन का कॉल था कि सुबह में वो सूरह यासीन सूरह रहमान भी पढ़ती हैं, नमाज वगैरह की भी पाबंदी करती है, लेकिन घर में खैर बरकत नहीं है। जी, बहन को चाहिए कि जो ये तिलावत कर रही हैं उसकी तरतीब से तिलावत करें। तरतीब का मतलब ये है कि सुबह ये सूरह यासीन की तिलावत करें, और बाद नमाज ज़ोहर सूरह रहमान की तिलावत करें, और मगरिब के बाद सूरह वाक़िया की तिलावत करें। ये 3 सूरतें इनको तिलावत करनी है, एक साथ ना पढ़ें। सुबह सूरह यासीन पढ़ें, बाद नमाज ज़ोहर सूरह रहमान की तिलावत करें, और बाद नमाज मगरिब के एक मरतबा सूरह वाक़िया की तिलावत करें। और उसके बावजूद, पढ़ने के बावजूद भी अगर इनके रास्ते नहीं खुले हैं, तो बहन को चाहिए कि ये 5 तस्बीह इस्तिग़फ़ार की पढ़ें। 5 तस्बीह इस्तिग़फ़ार की साथ में पढ़ें। अस्तग़फ़िरुल्लाह या अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह। तो इंशाअल्लाह इनके रास्ते जो है खुलेंगे, और जो इनके बरकत नहीं हो रही इंशाअल्लाह बरकत होगी। और बहन ने जो दूसरा सवाल किया है कि उनके दांत में दर्द हो रही है, तो इनको चाहिए कि कुरान मजीद के अंदर एक दुआ है, कुल हुवल्लज़ी अंशअकुम व जअल लकुमुस समअ वल अबसारा वल अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून। 29 सिपारे की जो पहली सूरत है सूरह मुल्क यानी तबारकल्लज़ी, उसी सूरत के दूसरे सफ़े में ये आयत लिखी है, कुल हुवल्लज़ी अंशअकुम व जअल लकुमुस समअ वल अबसारा वल अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून। ये पानी पे दम करके भी पिएं और उंगली के ऊपर दम करके वहां पे रख भी लें, तो इंशाअल्लाह इनके दांत का दर्द जो है वो दूर हो जाएगा। और दूसरा सवाल जो बहन ने किया कि चेहरे पे नूर के लिए, तो इनको चाहिए कि जब ये अपने चेहरे को धुलें, उस पानी के ऊपर दम कर दें, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़। इसको 11 मरतबा पानी पे दम कर ले और उसी पानी से चेहरा धुलें, तो अल्लाह ताला इनके चेहरे के ऊपर निखार पैदा करेगा। और जो काम के अंदर रुकावट बताई बहन ने कि काम के अंदर रुकावटें होती रहती हैं, तो इनको चाहिए 1 तस्बीह सुबह पढ़ें और 1 तस्बीह शाम को पढ़ें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये 1 तस्बीह सुबह पढ़ना है, 1 तस्बीह शाम को पढ़ना है। अल्लाह इनको कामयाबी नसीब करेगा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया दोनों कॉलर के जवाब देने के लिए। तो नाज़रीन, आप भी इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। मौलाना हारून निज़ामी साहब लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम।
हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, बताइए कहाँ से बात कर रहे हैं? जी हम काकड़ी कस्बा से बोल रहे हैं। आपकी आवाज़ नहीं पहुँच रही है, थोड़ा सा लाउड बोलिए। काकड़ी कस्बा से। जी बताइए, सवाल पूछिए। जी हमारे घर में मंगनी है, रकम महीनों की रस्म है, वो जी? रुकावट क्यों? महीनों की रस्म है, इस पर रुकावट बहुत है, क्यों? इसी को जवाब बताइए। की आवाज़ हम तक नहीं पहुँच पा रही है, तो एक बार दोबारा फिर से ट्राई हेलो? करिए। जी बताइए। जी सवाल पूछिए अपना। गालिबन कॉल जो है ये ड्रॉप हो गया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, मैं कहाँ से सूरत से बात कर रहा हूँ। जी बताइए, सवाल पूछिए अपना। हाँ, ये एक्चुअली मैं मॉल में काम करता हूँ। रोजी में बरकत नहीं हो रही है, काम में कुछ इजाफा नहीं हो रहा है, तो मैनेजर बहुत तकलीफ दे रहा है, तो उसके लिए कुछ वजीफा हो तो बता दीजिए। ठीक है, चलिए। और एक है सवाल मेरा। ठीक है, बिल्कुल। एक दोस्त को ना HIV एड्स हुआ है, तो वो 2 साल से गोलियां खा रहा है, तो इसके शिफा के लिए कोई हो किस तो क्या क्या प्रॉब्लम उनको? HIV का, ओके, एड्स का। ठीक है, ठीक है, चलिए, बेहतर है इंशाल्लाह, बेहतर जो भी हो वो बताया जाएगा। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं कश्मीर से बोल रहा हूँ। जी सवाल पूछिए अपना भाई। मेरा सवाल यह है कि पहले मेरी तरफ से मौलाना साहब और पूरी ETV उर्दू की टीम को अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सवाल यह है कि हम कश्मीर में आज यहाँ वालेकुम विंटर अस्सलाम। चल रहा है, बहुत सर्दी है, जी जी। तो जब हम वजू करते हैं, जब इसमें मसा भी आता है, तो मसा किस तरह आता है और वजू का आसान तरीक हमें बताइए। ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कॉल किया कश्मीर से, इंशाल्लाह बताया जाएगा। तो मौलाना साहब, 2 कॉलर हमारे पास आ गए हैं। एक भाई ने कहा कि वो मॉल में काम करते हैं लेकिन बरकत नहीं हो रही है, जो उनका मैनेजर है वो खुश नहीं रहता इनके काम से। दूसरा, इनके कोई दोस्त है, उसके ताल्लुक से जानना चाह रहे हैं, उसको HIV एड्स की कोई शिकायत है, कोई अगर इसके लिए वजीफ़ा हो, कोई दुआ हो। जो भाई ने सवाल किया कि बरकत नहीं हो रही है, तो उसके लिए इनको चाहिए कि एक तस्बीह सुबह पढ़े और एक तस्बीह शाम को पढ़नी है। सुबह तस्बीह पढ़नी है सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। ये सुबह एक तस्बीह इनको पढ़ना है। और बाद नमाज मगरिब एक मरतबा घर में सूरे वाक़िया कोई भी पढ़ ले। बाद नमाज मगरिब के एक मरतबा सूरे वाक़िया घर में कोई भी पढ़ ले और 5 वक्त नमाज की पाबंदी भी करें तो इंशाल्लाह इनके रास्ते खुल जाएंगे। और दूसरा सवाल जो भाई ने किया है कि इनका मैनेजर जो है वो इनसे खुश नहीं रहता है, तो जब घर से निकले और मॉल तक पहुंचने तक यही पढ़े, या रऊफ़ू या रऊफ़ू या रऊफ़ू। घर से निकलने के बाद मॉल तक यही तस्बीह पढ़ें तो इंशाअल्लाह जो है इनका मैनेजर भी इनसे खुश हो जाएगा। और जो बीमारी के सिलसिले में बताया है, तो इनको चाहिए कि सुबह 41 मरतबा और शाम को 41 मरतबा सूरह फातिहा, सुबह 41 मरतबा, शाम को 41 मरतबा सूरह फातिहा, अलहम्दु शरीफ पानी पे दम करके पिएं, अल्लाह इनको शिफा अता करेगा। चलिए, बिल्कुल। भाई का फ़ोन था कश्मीर से, वज़ू, क्योंकि वहाँ पर इस वक्त ठंडक ज़्यादा है, बर्फबारी हो रही है, तो वज़ू कैसे करें इस ताल्लुक से सवाल करना चाह रहे थे। नहीं भाई, मेरे ख्याल से सवाल सही से पूछ नहीं पाए। वजू तो करना ही करना, वजू का तरीका नहीं, वो तो मसा वही है। मसा के ताल्लुक से कुछ मसा कैसे करें, तयम्मुम के बारे में पूछ रहे हैं। नहीं, वो मसा कैसे करें ये सवाल उनका था। ये तयम्मुम के सिलसिले में, तयम्मुम के सिलसिले में ये पूछना चाह रहे होंगे कि तयम्मुम का तरीका ये है कि अगर पानी के करीब नहीं जा सकते हैं या पानी दूर है या पानी है लेकिन ठंड बहुत हो रही है और वज़ू करेंगे तो फिर जो है वो इनको दिक्कत बढ़ जाएगी। यानी बिल्कुल आखिरी मजबूरी का जब रास्ता है तब तयम्मुम किया जाता है। और वो तयम्मुम ये है कि मिट्टी का ढेला ले लिया जाए और उसके बाद मिट्टी के ढेले के ऊपर हाथ को ऐसे मारा जाए, फिर हाथ को झाड़ भी लिया जाए, पूरे चेहरे के ऊपर इस तरीके से कर लें जैसे वज़ू बनाते हैं,
پھر دوبارہ مٹی کے اوپر اس طریقے سے ہاتھ ماریں اور پھر اس طریقے سے جو ہے داہنا ہاتھ ہے اور پھر یہ بائیں ہاتھ ہے، اس طریقے سے کر لے. بس 2 چیزیں کرنی، چہرہ اور دونوں ہاتھ، اور نیت کر لے کہ میں نے وضو کا تیمم کیا. اس طریقے سے کر لیں تو انشاءاللہ ان کا وضو ہو جائے گا، ان کی نماز بھی ہو جائے گی. لیکن یاد رکھیں یہ بالکل مجبوری کا طریقہ ہے، اگر کوئی دقت پریشانی ہو رہی تب یہ ہے، ورنہ بہتر یہ ہے کہ وضو بنائیے. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کون کر رہے ہیں؟ گجرات سے بول رہے ہیں. گجرات سے. بتائیے سوال پوچھیے اپنا. مولانا صاحب یہ میرا 2 سوال ہے کہ یعنی کہ ایک سوال یہ ہے کہ ہمارے کوئی کام دھندا نہیں چل رہا، ہم بہت دقت پریشان. لڑکوں کی دکانیں تھیں اور دکانیں بھی نہیں مل پا رہی ہیں، انہیں کہیں کام مل رہا ہے تو یہ نہیں جا پا رہے ہیں، اور جو جانے کو من کر رہے ہیں تو انہیں کام نہیں مل پا رہا ہے، اتنا دقت پریشان ہے. اور دوسرا سوال یہ ہے میرا کہ ہماری پوتی ہے 1 مہینے کی ہوئی گئی، اس کے پیٹ میں کوئی تکلیف ایسی ہے کہ جو کہ اوپر کا دودھ پی رہی ہے بکری کا، اور اس کو ہضم نہیں ہوتا، اس کا پیٹ دکھتا رہتا ہے، یہ پریشانی ہے. چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے. پوتی 1 مہینے کی ہے؟ پوتی آپ کی 1 مہینے کی ہے؟ ہاں پوتی جو ہے 1 مہینے کی ہوئی گئی ہے. ٹھیک جنم میں کے. ٹھیک بہتر بتایا جائے گا، انشاءاللہ بتائیں گے. ایک اور کالر کو شامل کر لیں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کارواڑ کرناٹک سے بول رہا ہوں. جی بتائیے سوال پوچھیے. شاہ صاحب نام ہے میرا. جی. اچھا میرا سوال والدین کی مغفرت کے تعلق سے ہے. ماں اور ابا تو دونوں انتقال فرما چکے ہیں. حتی الامکان جہاں تک ہو سکے ہم نے ان دونوں کی خدمت کی، لیکن دل میں ہمیشہ ایک کھٹک سی رہتی ہے کہ ہم نے ان کے لیے کچھ بھی نہیں کیا. کبھی کبھی وہ خیالات میں آتے رہتے ہیں. ان کے لیے سب سے اچھا دعائے مغفرت کا طریقہ کون سا ہے؟ ٹھیک ہے بہتر انشاءاللہ بتایا جائے گا. بہت بہت شکریہ آپ نے کال کیا. تو مولانا صاحب 2 کال آ گئے. گجرات سے ایک بھائی کا فون تھا، وہی دقتیں کام کو لے کر دقتیں ہیں، برکت نہیں ہے، اور 1 مہینے کی بچی ہے، وہ پیٹ میں اس کی تکلیف رہتی ہے، دودھ وغیرہ نہیں پی پاتی ہے. اس تعلق سے جاننا چاہ رہے تھے کوئی وظیفہ کوئی دعا ہو تو. بھائی کو 2 چیزیں پڑھنی ہوں گی. بھائی کو برکت کے لیے 2 چیزیں پڑھنی ہوں گی. صبح ان کو 3 مرتبہ سورہ رحمان پڑھنی ہے. صبح ان کو 3 مرتبہ سورہ رحمان کی تلاوت کرنی ہے، اور شام کو ان کو 40 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے. صبح ان کو 3 مرتبہ سورہ رحمان کی تلاوت کرنی ہے، اور شام کو ان کو جو ہے 40 مرتبہ سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، اتنا پڑھ لیں. انشاءاللہ کاروبار بھی ان کو ملے گا اور ان کے گھر میں اللہ تعالیٰ برکت کے دروازے کھولیں گے. اور دوسرا سوال جو بھائی نے کیا کہ بچی کے پیٹ میں درد رہتا ہے، تو ان کو چاہیے کہ یہ قرآن مجید کے اندر دعا ہے، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. یہ دعا 41 مرتبہ پڑھ کر اور بچی کے پیٹ پہ دم کر دیں، اس کو پانی کے اوپر بھی پلا دیں، اور انشاءاللہ کہ یہ درد ان کا دور ہو جائے گا. اور یہ دعا قرآن مجید کے 15ویں سپارے میں جہاں پہ نصف ہوتا ہے، آدھا سپارہ ہوتا ہے، وہاں پہ یہ دعا لکھی ہے، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. اور دوسری قول جو آئی تھی وہ بھائی نے بہت اچھا سوال کیا ماں باپ کے سلسلے میں، والدین کے سلسلے میں، کہ ان کی کیسے خدمت، مطلب ان کا انتقال بھی ہو چکا ہے لیکن اب ان کو افسوس ہے. تو بہت ہی اچھی بات ہے. دیکھیے ماں باپ کا کتنا بڑا حق ہے، اس کو تو کوئی حق ادا کر ہی نہیں سکتا ہے. اور بہتر یہ ہے کہ اگر بیٹا والدین کی خدمت نہیں کر پایا، پردیس میں تھا یا ان کے پاس موجود نہیں تھا، لیکن اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب ماں باپ کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ایک احساس پیدا ہوتا ہے. تو میں قرآن مجید کی یہ دعا بتاتا ہوں کہ اگر یہ ہر فرض نماز کے بعد اس دعا کو 1 مرتبہ صرف پڑھ لیں، میدان محشر میں ان سے ماں باپ کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، یعنی انہوں نے ان کا پورا حق ادا کر دیا. قرآن مجید کی یہ دعا ہے
کہ حدیث میں ہے کہ جب یہ نماز پڑھے، نماز کے بعد جب دعا مانگے تو دعا میں یہ دعا ضرور پڑھا کرے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یعنی دعا میں اس دعا کو پڑھیں، اور اس کا ترجمہ یہ کہ اللہ جیسا کہ انہوں نے میرے ساتھ بچپن میں میرے ساتھ جو ہے رحم کیا، یا اللہ مرنے کے بعد تو بھی ان کے ساتھ جو ہے رحم کا معاملہ کر۔ تو لہٰذا ہر نماز میں جب ان کے لیے جو ہے مغفرت کی، رحم کی دعا کریں گے تو ظاہر سی بات ہے اس دعا کی برکت سے میدان محشر میں والدین کے سلسلے میں پوچھ نہیں ہوگی۔ تو جب بھی یہ دعا مانگے تو یہ دعا ضرور پڑھا کرے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ یہ دعا 15ویں سپارے کے 3 صفحے میں لکھی ہے، یہ دعا 15ویں سپارے کے 3 صفحے میں لکھی ہوئی ہے، وہاں پہ دیکھ لے، پڑھے، اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے اس چیز سے بھی محفوظ کرے گا۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں حیدرآباد ڈسٹرکٹ سے بات کر رہا ہوں۔ جی بتائیے، سوال پوچھیے بھائی اپنا۔ جی میں نا منزل پڑھتا ہوں، سورہ رحمان پڑھتا ہوں، اور میں یاسین پڑھتا ہوں، اور 100 مرتبہ چوتھا کلمہ پڑھتا ہوں۔ اس کا ثواب کیا ہے مجھے نہیں معلوم، تو میں اس کا ثواب جاننا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ غالباً کال جو ڈراپ ہوگی۔ تو مولانا صاحب بھائی کا کال تھا کہ کئی سورہ ہیں، جو سورہ رحمان ہے، یاسین ہے، چوتھا کلمہ ہے، یہ لگاتار پڑھتے ہیں، اس کا ورد کرتے ہیں، تو کیا اس کے ثواب کیا ہے، اس کا کیا اجر ہے، وہ جاننا چاہ رہے تھے۔ دیکھیے اس کے بہت بڑے فضائل ہیں، اور ثواب اس پر کتنا ہے یہ تو اللہ ہی کو پتہ ہے۔ اس پر کتنا ثواب ملے گا یہ تو اللہ ہی قیامت کے دن جب دکھائے گا، تب اس وقت پتہ چلے گا کہ ہم نے کس خلوص سے پڑھا ہے، کس نیت سے پڑھا ہے، باوضو پڑھا ہے کہ بلا وضو ہم نے پڑھا ہے۔ لیکن اتنا ضرور ہے کہ اس کی جو ہے فضیلتیں اور اس کے فضائل اللہ تعالیٰ نے بیان کیے کہ جو آدمی صبح 1 مرتبہ منزل پڑھ لے گا، پورے دن اللہ تعالیٰ اس کو ہر بلا سے، ہر مصیبت سے اس کی حفاظت کریں گے۔ 1 مرتبہ کوئی سورہ رحمان صبح پڑھ لے گا تو اس پر اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ہم خیر و برکت کے دروازے اس کے لیے کھول دیتے ہیں۔ اسی طریقے سے اور بھی صورتیں ہیں۔ تو انسان کو چاہیے کہ قرآن مجید کی جو صورتیں ہیں اور جو دعائیں ہیں اس کو پابندی کے ساتھ وہ پڑھتا رہے، اس سے اس کی حفاظت ہوگی۔ اب ثواب کتنا ہے یہ تو مرنے کے بعد اللہ ہی تعالیٰ دکھائے گا، بتائے گا کہ ہم نے تم کو کیا دیا ہے۔ اس کے اوپر وہ تو بندے کے اخلاص کے اوپر ہوتا ہے، بندے کے دل اور نیت کس خلوص سے بندے نے پڑھا ہے۔ تو ان کو چاہیے کہ پابندی سے یہ پڑھیں اور ثواب کے اوپر زیادہ یہ امید نہ لگائیں۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ پروگرام کو آگے بڑھائیں گے تو ناظرین آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں۔ مولانا ہارون نظامی صاحب لکھنؤ سے ہمارے ساتھ آج جڑے ہوئے ہیں۔ 180041921548 یہ ٹول فری نمبر ہے۔ 9989997432 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ ایک کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کون کر رہے ہیں؟ جی کڑپا ڈسٹرکٹ سے بات کر رہے ہیں، دیگر فاطمہ نام میرا۔ ٹھیک ہے، سوال پوچھیے۔ جی سوال مولانا سے 2 سوال کرنے کا تھا۔ پہلا یہ ہے کہ جو بھی سبق یاد کرتے تو یاد نہیں رہتا، جو بھی دوسرا یہ ہے کہ کبھی کام کرنے کا انٹرسٹ نہیں رہتا۔ پہلا جو سبق یاد کرتے ہیں یاد نہیں رہتا، دوسرا سوال؟ ہاں جو بھی دوسرا اور کوئی بھی کام کرنے کا انٹرسٹ نہیں رہتا، جو بھی کرنے آتے وہاں 1 گھنٹے فارمس ہو جاتے ہیں۔ کسی کام میں دلچسپی نہیں ہے؟ ہاں ٹھیک ہے، بہتر ہے، انشاءاللہ بہتر ہے، جو بھی ہے بتایا جائے گا۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ہم کشمیر سے ڈسٹرکٹ بارہمولہ سے بات کر رہے ہیں، میرا نام محمود ہے۔ جی محمود صاحب بتائیے، سوال کیجیے اپنا۔ جی میرا سوال ہے مولانا صاحب سے کہ اگر جمعہ کی نماز جو ہے 2 رکعت نماز فرض، کیا وہ قضا نماز پڑھ سکتے ہیں؟ سپوز ہمیں کسی جگہ مسجد میں جانے کا موقع نہیں، جمعے کی نماز کو قضا پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ ٹھیک ہے، بہتر ہے، انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ مسجد میں اگر مسجد میں ادا نہ کی جائے کہ گھر میں یا اس طرح کہیں راستہ بند ہو جائے، ٹھیک تو اس حالت میں نماز ہم مسجد میں اپنی مسجد میں ادا کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، بالکل اکیلے میں؟ ٹھیک ہے، بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا، بہتر ہے۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیں گے۔ جی السلام علیکم۔
अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। ड्रॉप हो गई। तो मौलाना साहब 2 सवाल हैं हमारे नाजरीन के। एक ये था कि जो भी सबक याद करते हैं वो सबक याद नहीं होता और काम में कोई दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं, तो इस ताल्लुक से अगर कोई दुआ हो, कोई वजीफ़ा हो। जी, इनको चाहिए कि ये 2 अमल कर ले तो इंशाअल्लाह इनकी याददाश्त भी ठीक हो जाएगी, काम में मन भी लगेगा। पहला काम ये करना है कि सुबह इनको 1 मरतबा सूरह मुद्दस्सिर पढ़ना है। सुबह 1 मरतबा सूरह मुद्दस्सिर को पानी पे दम करके ये पी ले, और शाम को 7 मरतबा सूरह अलम नशरह लका सदरक व वज़अना अन्का विज़रक, ये सूरत 7 मरतबा शाम को पानी पे दम करके पिए और सुबह 1 मरतबा सूरह मुद्दस्सिर पढ़ें, तो इंशाअल्लाह जो है इनका काम में मन भी लगेगा और जो याद करने को ये सोचेंगे इंशाअल्लाह याद भी होगा। और भाई ने जो सवाल किया है जुमे के सिलसिले में, देखिए जो जुमे की नमाज अगर हो गई है और जमात छूट गई है तो इनको चाहिए कि किसी दूसरी मस्जिद में जाके जुमा पढ़ लें जहां पे इनको जुमा मिल सकता है। अगर ये जा भी नहीं सकते वहां पे तो इनको ज़ोहर की नमाज पढ़नी है। अगर ये मस्जिद पहुंचे और जुमे की नमाज हो चुकी थी तो इनको फिर जुमा नहीं पढ़ना है, फिर इनको ज़ोहर की नमाज पूरी 12 रकात पढ़नी है। और इसका तरीका यही है कि अपने यहाँ जुमा अगर नहीं पढ़ सकते ये और जुमा छूट गया है तो दूसरी मस्जिद में जहाँ पे जुमा अगर टाइम के कुछ फ़र्क है तो वहाँ जाके पढ़ लें। लेकिन अगर वहाँ भी ये नहीं जा सकते हैं और जुमे की नमाज छूट गई है तो इनको ज़ोहर पढ़ना है पूरी 12 रकात, चाहे घर में पढ़ें चाहे मस्जिद में, फिर जुमे की क़ज़ा नहीं है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन कर रहे हैं? जी हरिद्वार से बात कर रहे हैं हम। जी सवाल पूछिए अपना। सवाल मतलब ये हम ये पूछना चाह रहे थे आपके साथ, सूरह मुजम्मिल की सूरत जो है वो कब पढ़नी चाहिए, क्या बार पढ़नी है? ठीक है, और कोई सवाल? वजह तो नहीं पूछना था, हम मतलब परेशानी के लिए पूछना है, मतलब ये सूरत परेशानी के लिए कब पढ़नी है और कैसे पढ़नी है? ठीक है, बेहतर इंशाल्लाह बिल्कुल बिल्कुल बताया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल कर लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई कहाँ से बात कर रहे हैं? जी जम्मू कश्मीर से। जम्मू कश्मीर से। सवाल पूछिए अपना। जी मैं न्यूज़ 18 आपके सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, हमें बहुत खबरदारी हो रही है। चलिए तो मैं सर ये दो सवाल है मेरे मुख्तसरन। एक, मैं अपनी तरफ से हर कोशिश करता हूँ कि हर एक के साथ अच्छा करता हूँ, हर एक की तरफ सच बोलता हूँ, नमाज़ें 5 अदा करता हूँ, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ, तो वापसी में मुझे वो फल नहीं मिलता है। तो अगर किसी को मैं अपने पैसे दे दूँ, कोई उधार मांगता है दे दूँ, फिर वक्त पर वापस नहीं देता। तो ये बताइए कि इसके लिए कुछ मसला बताइए। दूसरी बात है मेरी याददाश्त कमज़ोर है, मैं कुरान याद करना चाहता हूँ तो हो नहीं पाता है, तो उसके लिए भी थोड़ा। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह बताया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कश्मीर से कॉल किया। तो मौलाना साहब 2 कॉलर हमारे पास आ गए। बहन का अहमदाबाद से कॉल था, उन्होंने कहा कि परेशानी है जिसकी वजह से सूरह मुज़म्मिल ये बराबर पढ़ती हैं, तो कैसे पढ़ना है, इसको क्या वक्त है, कितनी बार पढ़ना है, इस ताल्लुक से जानकारी चाह रही थी। बहन को परेशानियों के लिए अगर सूरह मुज़म्मिल पढ़ना है तो इसको 3 बार पढ़ें, इसको 3 बार पढ़ें और पढ़ने से पहले इनको 7 मरतबा दरूद शरीफ ज़रूर लगाना है। सूरह मुज़म्मिल पढ़ने से पहले 7 मरतबा इनको दरूद शरीफ ज़रूर लगाना है और तब 3 मरतबा सूरह मुज़म्मिल पढ़ें तो इंशाअल्लाह इनकी परेशानियाँ कट जाएंगी। और कश्मीर से भाई का कॉल था कि वो सबके लिए सबके साथ अच्छा सलूक करते हैं, अच्छा बर्ताव करते हैं, लेकिन उसका फल इनको नहीं मिल पाता है, लोग उसके बदले में इनके साथ अच्छा सलूक नहीं करते। दूसरी, इनकी याददाश्त कमज़ोर है, कुरान शरीफ को हिफ्ज़ करना चाह रहे हैं या कुछ सूरा हिफ्ज़ करना चाह रहे हैं, वो नहीं कर पा रहे, याददाश्त कमज़ोर है इनकी। तो अब ये अपना जो इन्होंने जो है सिलसिला किया है उसको जारी रखें, उसका फल इंशाल्लाह दुनिया में नहीं मिला तो आखिरत में मिलेगा। ये किसी के साथ एहसान कर रहे हैं, किसी की मदद कर रहे हैं और किसी को पैसे अगर उधार दे रहे हैं तो ये अल्लाह के लिए दे रहे हैं। बेहतर ये है कि अपने पैसे को वापस उनको देना चाहिए, लेकिन अगर कोई इनको फल नहीं दुनिया के अंदर मिल रहा है
تو یہ اللہ کے اوپر چھوڑ دے اور اللہ پر توکل کر لے کہ انشاءاللہ جو دنیا کے اندر نہیں تو آخرت میں تو اس کا بینیفٹ اور اس کا پھل ملنا ہی ملنا ہے، لہٰذا یہ اپنا جو ہے سلسلہ جاری رکھیں، انشاءاللہ میدان محشر ان کو جو اس کا پھل مل جائے گا۔ اور دوسرا جو سوال کیا ہے بھائی نے کہ ان کو قرآن شریف یاد کرنا ہے یادداشت کے لیے، تو جب بھی یہ یاد کرنے بیٹھے تو اس سے پہلے 7 مرتبہ سورہ علم نشرہ پڑھ لیا کریں، 7 مرتبہ سورہ علم نشرہ اور 1 مرتبہ سورہ مدثر، اس کو تلاوت کر کے پھر یاد کرنا شروع کرے تو انشاءاللہ بہت جلدی ان کو یاد ہوگا۔ چلیے بہت بہت شکریہ دونوں کالر کو جواب دینے کے لیے۔ تو ناظرین آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں، 180041925154 یہ ٹول فری نمبر ہے، 9989974324 پر بھی کال کر سکتے ہیں۔ مولانا ہارون نظامی صاحب آج ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں لکھنؤ سے، جو آپ کے سوالوں کے وہ لگاتار جواب دے رہے ہیں۔ فی الحال وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد فوراً حاضر ہوتے ہیں۔ تو پروگرام دعا اور دوا میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم۔ آج ہمارے ساتھ مولانا ہارون نظامی صاحب جڑے ہوئے ہیں لکھنؤ سے، جو آپ کے سوالوں کے جو بھی بہتر جواب ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں وہ دے رہے ہیں۔ آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں، 180041925154 ایک اور نمبر ہے، 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں، نمبر ٹی وی اسکرین پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی سری نگر سے۔ جی سوال پوچھیے اپنا۔ جی سوال یہ تھا کہ جیسے ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں اور اگر نماز میں آواز تھوڑی اونچی ہو جائے اور ساتھ میں کوئی اور نماز پڑھ رہا ہو یا کوئی بیٹھا ہو، اس سے نماز میں کوئی اثر پڑتا ہے؟ جیسے کہ نماز میں کوئی اثر ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، مکروہ ہو جاتی ہے نماز؟ نماز آپ پڑھ رہے ہو، آس پاس کوئی اگر بات کر رہا ہو کوئی؟ نہیں جی، اگر ہم آس پاس کوئی بیٹھا ہو یا اور کوئی نماز پڑھ رہا ہو یا 2 آدمی نماز پڑھ رہے ہوں تو آواز تھوڑی اونچی ہو جائے، اس سے نماز میں کوئی اثر پڑتا ہے؟ چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ جی شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیں گے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے بات کر رہے ہیں، کون کر رہے ہیں؟ اندور سے بول رہا ہوں۔ جی سوال پوچھیے اپنا بھائی۔ ہلو وعلیکم السلام۔ جی جی سوال پوچھیے اپنا۔ جی میرا بچہ ہے 8 سال کا۔ ہلو جی جی بولیے بولیے۔ جی 8 سال جی، وہ بہت مستی کرتا ہے اور اسے غصہ بھی بہت آتا ہے۔ چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ بہت بہت شکریہ آپ نے کال کیا۔ تو مولانا صاحب 2 کالر ہمارے ساتھ آ چکے ہیں۔ سری نگر سے بہن کا کال تھا کہ نماز اگر آپ پڑھ رہے ہوں، برابر میں کوئی اور اگر نماز پڑھ رہا ہو، تیز آواز میں اگر کر رہا ہو، نماز پڑھ رہا ہو یا ذکر کچھ کر رہا ہو وہاں پر، تو کیا اسے نماز میں کوئی خلل پڑے گا دوسرے کی نماز میں؟ اور دوسرا اندور سے بہن کا کال تھا کہ ان کا بچہ ہے، بہت مستی کرتا ہے، بہت غصہ کرتا ہے، 8 سال اس کی عمر بتائیے۔ جی پہلا سوال جو بہن نے کیا ہے، ان کو چاہیے کہ نماز جب یہ پڑھے تو خاموشی کے ساتھ پڑھے، یعنی نماز میں جو تلاوت کر رہی سورہ فاتحہ سورت پڑھ رہی ہیں، عورت کو ویسے بھی خاموشی کے ساتھ اور پردے کے ساتھ نماز پڑھنی چاہیے، یعنی اتنی کس کے نماز نہ پڑھیں کہ جو ہے پتہ چلا کہ دوسرے کے لوگ ان کی نماز پڑھنے کو سن رہے ہوں۔ اگر عورت نماز پڑھ رہی ہے اور اتنا تیز پڑھ رہی ہے کہ دوسرے لوگ سن لیں گے تو پھر نماز نہیں ہوگی۔ ان کو چاہیے کہ جگہ تبدیل کر دیں، کسی دوسرے کمرے میں جا کے پڑھ لیں، لیکن ان کو آہستہ اور خاموشی کے ساتھ نماز پڑھنی چاہیے۔ اور دوسرا جو کال آیا کہ بچے کے سلسلے میں کہ ان کا بچہ جو ہے وہ بہت مستی کرتا ہے لیکن غصہ بھی بہت کرتا ہے، ان کو چاہیے کہ بچے کو صرف جو ہے یہ 11 مرتبہ صبح درود شریف پانی پہ دم کر کے پلا دیا کرے، صبح 11 مرتبہ پانی پہ درود شریف پڑھ کے پلا دے تو انشاءاللہ غصہ ان کا ختم ہو جائے گا بچے کا۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے بات کر رہے ہیں، کون کر رہی ہیں؟ جی ہم لکھنؤ سے بات کر رہے ہیں۔ جی سوال پوچھیے بہن اپنا۔ جی مجھے پوچھنا ہے
کہ مجھے خراٹے بہت آتے ہیں، اس کے لیے کچھ بتا دیجیے. اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ میں نے یا علیموں کی تصویر مولانا صاحب نے بتائی تھی کہ 40 دن، یا علیموں کی تصویر لڑکے کے لیے مولانا صاحب نے بتائی تھی کہ 40 دن پورے ہو چکے ہیں. تو مجھے یہ معلوم کرنا ہے کہ آگے اور جاری رکھنا ہے کہ نہیں. اور ساتھ ہی میں ذہن تیز کرنے کے لیے، لڑکے کا ذہن تیز کرنے کے لیے وظیفہ بتا دیجیے. چلیے بالکل انشاءاللہ. اور تیسرا سوال بھی ہے میرا. بولے تین ہو گئے، چوتھا بتائیے. ہاں پوچھیے، سوال پوچھیے. جی میرے پیر میں بہت درد ہوتا ہے، گھٹنے میں جو ہے بہت زیادہ درد ہوتا ہے. پنڈلی میں پورے پیر میں بھی درد ہوتا ہے، گھٹنے میں بہت زیادہ درد ہوتا ہے. چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا. تو مولانا صاحب السلام علیکم ورحمۃ. بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا. تو مولانا صاحب لکھنؤ سے ایک کال تھا بہن کا. کئی سوال ان کے ہیں. ایک تو خراٹے بہت آتے ہیں، یا علیموں کا کچھ ورد بتایا تھا آپ نے، اس تعلق سے جاننا چاہ رہی. 40 دن ہو چکے ہیں، تو کیا اس کو اور آگے جاری رکھنا ہے؟ ذہن تیز کرنے کے لیے کوئی دعا بتا دیجیے. اور اس کے علاوہ پیر اور گھٹنے میں ان کے کافی درد رہتا ہے. 4 سوال ہیں بہن کے. جی بہن نے جو سوال کیا کہ سونے میں ان کو خراٹے بہت آتے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ سونے سے پہلے یہ 7 مرتبہ پڑھ لیا کرے انہ علیم بذات الصدور، انہ علیم بذات الصدور، انہ علیم بذات الصدور. سونے سے پہلے 7 مرتبہ پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لے تو انشاءاللہ ان کے خراٹے نہیں آئیں گے. اور دوسرا سوال جو بہن نے کیا کہ یا علیموں کی تصویر یہ پڑھ رہی ہیں تو 40 دن ہو گئے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ 40 دن کا کورس اور کر لے اور آگے بڑھا لے، یہ 40 دن اور آگے بڑھا لے. اور تیسرا سوال جو بہن نے کیا ہے کہ وہ ان کے پیروں میں درد رہتی ہے، تو ان کو چاہیے کہ یہ تیل لے لیں. اگر وہ سرسوں کا تیل ہو، کڑوا تیل ہو، اور اس کے اوپر یہ سورت پڑھ لے اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها یومئذ تحدث اخبارها. یہ پوری سورت 7 مرتبہ تیل پہ دم کر لے، اور جہاں پہ ان کو تکلیف ہو رہی، درد ہو رہی، وہاں پہ مالش کر لے تو انشاءاللہ ان کا پیر کا درد بھی دور ہو جائے گا. چلیے بہت بہت شکریہ جواب دینے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کون کر رہے ہیں؟ مہاراشٹر سے غزالہ بول رہی ہوں میں. جی غزالہ. میرا بھائی ہے، میرا بھائی، اس کا نام جاوید ہے. تو ہے نا اچھا دھندا پانی کرتا 5 مہینے، پھر 5 مہینے کے بعد ہے نا پھر وہ غلط مین کی جوا کھیلنے کی عادت تھی اس کی. تو 5 مہینے کے بعد جوا کھیلتا ہو، اندھیرے میں پیسے ہار دیتا، اور پھر پیسے ہارا کے پھر 15 دن کے لیے غائب ہو جاتا. نہ اس کا فون کرتا، نہ گھر پہ آتا. اس جوا کھیلنے کی عادت کے واسطے کچھ جوا بتاؤ تو اس سے چھٹکارا ہو جائے. ٹھیک ہے. اور کوئی سوال؟ اس کے لیے دعا کیجیے کہ گھر واپس آ جائے. چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا. بالکل انشاءاللہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیلو، ابھی جو بولے تھے نا کام میں رکاوٹ کے لیے صبح شام کتنے بار پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، وہ کتنے بار پڑھنا تھوڑا بولنا. اچھی بات. چلیے بالکل بتایا جائے گا. چھاتی میں درد کے لیے بولنا. تو پیر میں درد کے لیے بھی بتایا نا آپ کو؟ ہاں جی بولنا. چلیے بالکل انشاءاللہ. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں حاجی لائق بول رہا ہوں ناسک سے. جی بتائیے، سوال پوچھیے اپنا. سوال یہ ہے کہ جو فال نامہ جو کھولتے ہیں یہ کہاں تک درست ہے؟ کیا چیز؟ فال جو کھولتے ہیں نا، ہاں فال جو کھولتے ہیں وہ کہاں تک درست ہے؟ اور یہ دعا کے لیے درخواست ہے جو NRC کے بارے میں مسلمانوں کو تکلیف ہے، محمد یا امت کے لیے دعا کرو گا. چلیے بالکل انشاءاللہ بالکل بتایا جائے گا. تو مولانا صاحب 2 کالر ہمارے پاس آ گئے ہیں. ایک غزالہ صاحبہ کا کال تھا، انہوں نے کہا کہ ان کا بھائی ہے، جاوید نام ہے، کچھ دن تو اچھا رہتا ہے لیکن غلط راستے پہ چلا گیا ہے اور کئی دنوں سے گھر نہیں لوٹا ہے. تو اس کے لیے اگر کوئی بہتر دعا ہو، کوئی وظیفہ ہو تو بتا دیجیے. جی بہن کو چاہیے کہ اپنے بھائی کے لیے یہ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھیں اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم. 11 مرتبہ اس کو پڑھ کے اور بھائی کے حق میں دعا کرے تو اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح بنائے گا. اور دوسرا کال تھا بھائی کا، فال کھولنا کہاں تک درست ہے، اور امت مسلمہ کے لیے کہہ رہے ہیں تھوڑا سا دعا کر دیجیے.
شریعت میں استخارہ ہے، شریعت میں استخارہ ہے، فال کھلوانا اور فال دیکھنا یہ سب سمجھانے کی اور ایک بیوقوف بنانے کی باتیں ہوتی ہیں۔ استخارہ ہے، استخارہ یہ کہ کسی چیز کو ان کو اگر شروع کرنا ہے، شادی کرنا ہے، بیاہ کرنا ہے، کاروبار کرنا ہے، کچھ بھی کرنا ہے تو استخارہ ہے، اور استخارے کی نماز 2 رکعت نماز نفل جیسے پڑھتے ہیں ویسے ہی پڑھیں۔ پھر اس کے بعد استخارے کی دعا بھی آتی ہے، وہ دعا پڑھ کے یہ سو جائیں تو جو ان کے حق میں بہتر ہوگا وہ اللہ ان کے دل میں ڈال دے گا۔ فال مناسب نہیں ہے، استخارہ ہے شریعت کے اندر۔ انشاءاللہ ہم بھی دعا کرتے ہیں NRC کے سلسلے میں، اور آپ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی جان مال کی عزت و آبرو کی حفاظت کرے۔ اور اس کے سلسلے میں نے دعائیں بتائی تھیں کہ ان کو چاہیے کہ جو ہے یہ معاملہ جو ہے آسانی کے ساتھ اور سہولت کے ساتھ نپٹ جائے، تو اس کے لیے کثرت سے ان کو پڑھنا چاہیے لا حول ولا قوت الا باللہ، اور سورہ انا اعطیناک الکوثر، سورہ انا اعطیناک الکوثر یہ کثرت سے پڑھتے رہیں، اور اسی طریقے سے لا حول ولا قوت الا باللہ بھی کثرت سے پڑھتے رہیں تو اللہ تعالیٰ سہولت کا اور آسانی کا کوئی راستہ نکالیں گے۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہاں وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں رائے سے ہمارے شوہر پرائے عورت کے چکر میں ہیں۔ وہاں دوسری عورت کے چکر میں اپنے دیش میں رہتے ہیں، اپنے پاس میں رکھتے ہیں ان کا، اور گھر پہ نہ خرچہ دیتے ہیں، بولی تو تم سے لڑائی کرو۔ تو کیا دوسری عورت جو اسے شادی کر لی انہوں نے؟ شادی جی اب نہ پتہ کر رہے ہیں کہ نہ کر رہے ہیں، مگر اس کے بھی آدمی بھی ہے، بچے بھی ہیں، سب کو سسرال بھی، سب کو اس کے بھی ہے۔ ہاں ہم شادی نہیں کر رہے ہیں۔ چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں اڑیسہ سے بول رہی ہوں، انیس فاطمہ سر۔ میرے گھر میں تھوڑا زیادہ تر طبیعت بچیوں کی زیادہ تر خراب رہتی ہے، میرے شوہر کی بھی بچیوں کی بھی، جو آپ بتاتے ہیں سب کرتے ہیں، پھر بھی میں نے طبیعت میں، اور دوائیں بھی چل رہی ہیں، پھر بھی میں نے طبیعت میں تھوڑا سدھار نہیں ہوتا ہے۔ میری بیٹی کی بھی، بڑی بیٹی کی بھی، چھوٹی بیٹی کی بھی طبیعت تھوڑا خراب ہی رہتی چلتی ہے۔ چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا، بہتر ہے۔ تو مولانا صاحب 2 کالر آ گئے ہیں۔ ایک بہن کا کال تھا کہ ان کے شوہر کسی دوسری عورت کے چکر میں جو ہے پھنس گئے، کہیں اور رہتے ہیں، وہ گھر سے دور رہتے ہیں۔ اور دوسری بہن کا کال تھا اڑیسہ سے، انہوں نے کہا کہ گھر میں سبھی لوگوں کی طبیعت خراب رہتی ہے، حالانکہ علاج بھی چل رہا ہے، جو دعائیں وغیرہ بتائی گئی وہ بھی اس کو فالو کرتی ہیں، لیکن اس کا کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے۔ پہلا سوال جو بہن نے کیا ہے کہ ان کے شوہر کسی دوسرے عورت کے سلسلے میں ان کا چکر ہے، تو ان کو چاہیے کہ جب بستر پہ لیٹ جائیں تو یہ دعا پڑھیں، ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد، ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد۔ یہ دعا ان کو جو ہے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آنکھیں بند کر کے اپنے شوہر کا تصور کر لیں تو انشاءاللہ ادھر سے ذہن ہٹ جائے گا اور ان کی طرف جو ہے دماغ لگ جائے گا، انشاءاللہ ان کے پاس آئیں گے۔ دوسرا کالر تھا اڑیسہ سے، بہن کا کال تھا کہ پورے گھر کے لوگوں کی طبیعت خراب رہتی ہے، علاج بھی چل رہا ہے، جو دعائیں اور وظیفے بتائے گئے اس کو بھی وہ فالو کرتی ہیں، اس کو کرتی ہیں، لیکن طبیعت میں کوئی سدھار نہیں آ رہا ہے۔ جی بہن کو جو بھی وظائف بتائے گئے ہیں اس کا ورد جاری اور ساری رکھے، اسی طریقے سے یہ پڑھتی رہے، اور دوسرے کی جو ہے اگر پڑھنے کے باوجود بھی جو ہے مصیبتیں نہیں جا رہی ہیں تو ان کو چاہیے کہ یہ صدقے والا عمل شروع کر دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے بیماروں کا صدقے سے علاج کرو، اپنے بیماروں کا صدقے سے علاج کرو۔ تو جو وظائف ان کو بتائے گئے اس کو جاری اور ساری رکھیں، لیکن صدقے والا عمل شروع کر دیں۔ پیسے کی شکل بھی آپ صدقہ کر سکتے ہیں،
اور جسے اس سے پہلے میں نے بتایا تھا کہ 1.25 کلو چنے لے لیے جائیں اور اس 1.25 کلو چنے کو سارے لوگوں کے اوپر اتار کے اور اس کو جو ہے گومتی کے اندر یا بڑے تالاب کے اندر ڈال دیا جائے تو بلوں کی جو ہے چیونٹیاں اور سمندر کی مچھلیاں جب دعائیں کرتی ہیں تو انشاءاللہ مصیبتیں ٹل جاتی ہیں. تو ان کو چاہیے کہ کثرت سے صدقہ کریں, پیسے کی شکل میں بھی کریں, چنے کی شکل میں بھی کریں, تو اللہ تعالیٰ ان کی مصیبتیں اور بیماریاں پریشانیاں دور کر دے گا. چلیے بہت بہت شکریہ جواب دینے کے لیے. تو ناظرین آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں. مولانا ہارون نظامی صاحب ہمارے ساتھ لگاتار بنے ہوئے ہیں لکھنؤ سے, جو آپ کے سوالوں کے قرآن اور سنت کی روشنی میں جو بھی بہتر حل ہے وہ بتا رہے ہیں. 180041922154 یہ ٹول فری نمبر ہے. 9989874324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں. ایک کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی بارانکی سے بول رہا ہوں. جی سوال پوچھیے اپنا. جی سوال یہ ہے کہ میرا قرض بہت بڑھتا جا رہا ہے. میں گورنمنٹ جاب میں ہوں اور کچھ دوسرا بھی کام کرتا ہوں, لیکن کچھ پتہ نہیں چلتا پیسہ کہاں جا رہا ہے. قرض دن بہ دن بڑھتا چلا جا رہا ہے. قرض بڑھتا جا رہا ہے. جی ٹھیک ہے. گورنمنٹ جاب میں آپ؟ گورنمنٹ جاب میں ہے اور تھوڑا سا اپنا اور بھی کام کر لیتے ہیں ادھر ادھر. ٹھیک ہے. لیکن اس کے باوجود بھی قرض بہت بڑھتا چلا جا رہا ہے. چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا. ابھی تک 10 سال ہو گئے سروس میں لگ بھگ, تو میں ابھی تک اپنا مکان نہیں بنوا پایا ہوں, اپنا پیسہ بچا ہی نہیں پاتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. بہتر نہیں, ہاں پیسے آتے ہیں ہاتھ میں اور دوسرا کام بھی وہ بھی ٹھیک ٹھاک چلتا ہے, لیکن پیسے رکتے نہیں ہاتھ میں. پیسے رکتے نہیں. چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہے ہیں, کال کر رہے ہیں؟ جی سوال پوچھیے. بھائی ہمارے گاؤں میں درگاہ کو مانتے سجدہ کرتے ہیں, یہ سب جائز ہے کیا بھائی؟ اور ایک سوال ہے. ٹھیک ہے پوچھیے. اور ہماری ماں کو پیر میں بہت درد ہے, کتنا بھی ایکسرے کرو یہ کرو کچھ بھی پتہ نہیں چل رہا ہے. نارمل آ رہا ہے پھر بھی درد ہے اور پھوگنے لگ جاتا ہے. والدہ کی عمر کتنی ہے آپ کے؟ والدہ کی عمر کتنی ہے؟ 30 سال. 38. 38. ٹھیک ہے. چلیے بالکل بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا بہتر جو بھی. تو مولانا صاحب 2 کالر آگے ہمارے پاس. ایک بھائی کا فون تھا کہ گورنمنٹ جاب میں ہیں, دوسرا کام بھی سائڈ سے کرتے ہیں, لیکن قرض بڑھتا جا رہا ہے, مطلب پیسے جو آ رہے ہیں اس میں برکت نہیں ہو رہی ہے, اپنا گھر بھی نہیں بنا سکے. دوسرا بھائی کا کال تھا درگاہ کو ماننا یا درگاہ پہ جا کر سجدہ کرنا کیسا ہے, اور ان کی والدہ کے پیر میں بہت درد رہتا ہے, تو اس تعلق سے اگر کوئی وظیفہ ہو تو. جی بھائی نے جو پہلا سوال کیا کہ ان کے ہاں برکت نہیں ہوتی ہے اور قرض میں رہتے ہیں, تو ان کو چاہیے کہ سب سے پہلے 1 مرتبہ سورہ رحمان صبح تلاوت کریں. 1 مرتبہ سورہ رحمان صبح تلاوت کریں, اور اس کے بعد یہ ہر نماز کے بعد یہ دعا پڑھیں. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. 7 مرتبہ ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا پڑھے تو انشاءاللہ ان کا قرض بھی اتر جائے گا, اور سورہ رحمان کی برکت سے انشاءاللہ خیر و برکت کے راستے کھل جائیں گے. اور دوسرا جو بھائی نے کال کیا ہے, فون کیا ہے, وہ یہ کہ درگاہ کو ماننا اور سجدہ کرنا یہ سب کہاں تک درست ہے. دیکھیے یہ سجدہ صرف اللہ کے لیے ہے, سجدہ صرف اللہ کو ہے, اس کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں ہے. تو درگاہ کے اوپر جا کے سجدہ کرنا اور ان سے دعائیں مانگنا, ان سے منتیں مانگنا, یہ ساری چیزیں شریعت اس کی اجازت نہیں دیکھتی ہے. ہاں اگر کوئی بزرگ ہیں, کوئی ولی ہیں, تو آپ ان کو مانیے کہ اللہ کے ولی ہیں, اللہ کے دوست ہیں, لیکن ان سے مانگنا یہ شریعت اجازت نہیں دیتی. وہاں پہ جا کے سجدہ کرنا یہ شریعت اجازت نہیں دیتی. سجدہ صرف اللہ کے لیے ہے. تو یہ ساری چیزیں غلط ہیں, ان کو سجدہ اللہ کے آگے کرنا چاہیے, نہ کہ جو ہے غیر اللہ کے آگے کریں. اور جو درد کے سلسلے میں بتایا انہوں نے, تو قرآن مجید کی یہ دعا پانی پہ دم کر کے پلائیں. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. یہ دعا 11 مرتبہ پانی پہ دم کر کے پلائیں تو انشاءاللہ درد بھی دور ہو جائے گا.
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन आप भी इस प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। मौलाना हारून निज़ामी साहब हमारे साथ लगातार बने हुए जो आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं। 180041922154 ये टोल फ्री नंबर है। 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। एक कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मैं अस्सलाम। श्रीनगर से बोल रही हूँ नाजमा। मेरी आंखों में सख्त जलन है, मौलाना साहब से मेरी सलाम कहना और बोलना इसके लिए कोई वजीफा। आंखों में जलन है? आंखों में बहुत जलन है। ठीक है, बिल्कुल इंशाल्लाह बताएंगे। अच्छा, थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं? बेंगलोर से। सवाल पूछिए अपना। हजरत से पूछना है थोड़ा, हमारा बच्चा जरा मुतासा है, उसकी शादी जी बेंगलोर से बोले। नहीं बोलिए, सवाल पूछिए अपना। बच्चा है हमारा एक 20-21 साल का, उसकी शादी के लिए हम परेशान हैं, जिसकी कोई मान्यता नहीं है, जो जावे हम न करते हैं। तो बच्चे की शादी करना चाहती हैं? जी। क्या रिश्ता नहीं आ रहा है? रिश्ते तो आ रहे हैं, वो कोई जनता नहीं है। ठीक है, हाँ, उसको जरा दुआ करो जी, थोड़ा हमें भी कोई दुआ बताओ। ठीक है, बेहतर है, इंशाल्लाह बताएंगे। बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह बताएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो मौलाना साहब 2 कॉलर आ गए हमारे पास। श्रीनगर से बहन का कॉल था कि आंखों में उनकी बहुत जलन रहती है, इस ताल्लुक से अगर कोई दुआ हो, कोई वजीफ़ा तो बता दीजिए। इसके अलावा बहन का बेंगलुरु से कॉल था, बच्चे की शादी करना चाह रहे हैं, रिश्ते तो कई आ रहे हैं लेकिन कोई जम नहीं रहा है। आँखों की तकलीफ़ के लिए जो बताया बहन ने, तो इनको चाहिए कुरान मजीद की दुआ पढ़ें। लक़द कुन्त फ़ी गफ़लतिन मिन हाज़ा फ़कशफ़ना अन्का ग़िताअका फ़बसरुका अल-यौमा हदीद फ़कशफ़ना अन्का ग़िताअका फ़बसरुका अल-यौमा हदीद। ये दुआ इनको जो है पानी पे दम कर ले, उससे चेहरे को भी धुले और दुआ पढ़ के उंगलियों पे लगा के उसमें लगा भी ले तो इंशाल्लाह आँख की तकलीफ़ दूर हो जाएगी। और दूसरा जो बहन ने सवाल किया है कि वो रिश्ता रुकता नहीं है, तो इनको चाहिए कि एक तस्बीह पढ़ा करें, या रऊफ़ू या जामियू, या रऊफ़ू या जामियू, या रऊफ़ू या जामियू, ये कसरत से पढ़ा करें तो इंशाल्लाह रिश्ता जम जाएगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सवाल पूछिए अपना भाई। मैं चेन्नई से बोल रहा हूँ। चेन्नई से? हाँ जी सवाल पूछिए अपना। मुझे रोजी में परेशानी होती है, और दूसरा मसला मेरा ये है कि मैं किसी कोई आदमी मुसीबत में उससे हेल्प करता हूँ तो वो एफर्ट मुझे हो जाता है, उसको क्या करना है? किसी की हेल्प करते हैं तो? कोई आदमी मुसीबत में है तो उसको हेल्प करता हूँ तो उसके ऊपर जो परेशानी है वो मुझे अफेक्ट करती है। ओके। इसको क्या दुआ क्या करना है, सही इससे मौलाना से पूछना है। ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन कर रहे हैं? मैं राजस्थान कोटा से बात कर रही हूँ। मुझे मौलाना साहब से पूछना है, मेरी 10 साल की नवासी है, उसके बाल बहुत झड़ रहे हैं। 10 साल की है? दुआ बताएं। हाँ दुआ बताएं और धीरे धीरे बताएं मौलाना साहब, लिख लूंगी मैं। ठीक है, बेहतर है, बिल्कुल इंशाल्लाह बताया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो मौलाना साहब 2 कॉलर आ गए हैं। चेन्नई से भाई का कॉल था कि रोज़ी रोटी में परेशानी के ताल्लुक से कुछ दुआ हो, कोई वजीफ़ा हो, और दूसरे वो कह रहे हैं किसी की हेल्प करते हैं, किसी की मदद करते हैं, परेशानी से निकालते हैं तो वो परेशानी इसके ऊपर हायल हो जाती है। जी रोज़ी में बरकत के लिए इनको कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ना चाहिए। रोज़ी में बरकत से कसरत से इनको इस्तिग़फ़ार पढ़ना चाहिए, यानी हर नमाज के बाद एक तस्बीह इस्तिग़फ़ार की पढ़े। इस्तिग़फ़ार की बरकत से इंशाअल्लाह इनकी रोज़ी में बरकत होगी। दूसरे जब किसी की हेल्प करें, किसी की मदद करें, तो उससे पहले ये 3 मरतबा अपने ऊपर दम कर लिया करे सूरह कौसर, इन्ना अअतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अब्तर। 3 मरतबा पहले अपने ऊपर दम कर ले, फिर किसी की हेल्प करे, मदद करे, तो इंशाअल्लाह वो चीज़ दोबारा इनके पास पलट कर नहीं आएगी। और दूसरा बहन का कॉल था, 10 साल की इनकी नवासी है, अभी से उसके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं। नवासी के जो सर में तेल इस्तेमाल करती हैं, उस तेल के ऊपर ये पढ़ ले
ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ پڑھ لیں یا متینو یا متینو یا متینو، ایک تسبیح پڑھ کے تیل پہ دم کر لیں، وہی تیل جو ہے بیٹی کے سر میں استعمال کرے تو انشاءاللہ بال گرنا کم ہو جائیں گے۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کرناٹک سے ذاکر حسین بات کر رہا ہوں۔ جی سوال پوچھیے۔ ہاں صاحب کو یہ پوچھنا ہے کہ میرا 11 سال کا لڑکا ہے، وہ ابھی بھی اتنا بڑا ہو گیا تو بچھونوں میں ہی طارت کر لیتا ہے۔ ٹھیک، سونے میں؟ ہاں ٹھیک ہے، سونا۔ اور کوئی سوال؟ بس کچھ نہیں۔ ٹھیک ہے، بہتر ہے، انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ ایک اور کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بھائی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ کون کر رہے ہیں؟ میں پونچھ سے کال کر رہا ہوں، جموں کشمیر سے۔ جی سوال پوچھیے۔ میرا سوال ہے جو اسلامی مہینوں کے نام ہے یہ کس میں رکھے اور کہاں سے رکھے گئے ہیں؟ عربی مہینے جو عربی نام ہے۔ ٹھیک ہے، بہتر ہے، انشاءاللہ بالکل بتانے کی کوشش کریں گے۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ تو مولانا صاحب 2 کالر آگے، پہلے ان کے جواب لے لیتے ہیں۔ ایک 11 سال کا لڑکا ہے، کرناٹک سے کال تھا بھائی کا، 11 سال کا ان کا لڑکا ہے لیکن ابھی بھی سوتے میں بستر میں ہی وہ پیشاب کر دیتا ہے۔ اس تعلق سے اگر کوئی وظیفہ ہو، کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے۔ بھائی کو چاہیے کہ سونے سے پہلے اس کو 3 مرتبہ قرآن مجید کی دعا پانی پہ دم کر کے پلا دیا کرے تو انشاءاللہ وہ پیشاب وغیرہ نہیں کرے گا۔ وہ دعا یہ ہے وقیل یا ارض ابلعی ماءکی ویا سماء واقلعی وغیظ الماء وقضی الامر واستوت علی الجودی وقیل بعدا للقوم الظالمین۔ 12واں سپارے کا جو تیسرا صفحہ ہے، 12ویں سپارے کا جو تیسرا صفحہ ہے، وہاں پہ یہ دعا لکھی ہے وقیل یا ارض ابلعی ماءکی ویا سماء واقلعی وغیظ الماء وقضی الامر واستوت علی الجودی وقیل بعدا للقوم الظالمین۔ اس کو 3 مرتبہ پڑھ کے سونے سے پہلے بچے کو پلا دیں، انشاءاللہ پیشاب نہیں کرے گا۔ دوسرا بھائی کا سوال تھا پونچھ سے تھا، عربی مہینوں کے تعلق سے جاننا چاہ رہے تھے، اس کے جو نام ہے اس کے کیا معنی ہے یا کیوں نام رکھا گیا، اس تعلق سے اگر بتا سکے تو کچھ بتا دیجیے۔ عربی مہینے کے نام یہ عرب سے رکھے گئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں 12 مہینوں کا ذکر کیا، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ ہم نے 12 مہینے بنائے ہیں، 12 مہینے، تو پتہ چلا ان 12 مہینوں کا ذکر جو ہے وہ قرآن مجید کے اندر ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے کہا منہا اربعۃ حرم، اور 4 مہینے حرمت والے ہیں، برکت والے ہیں، رجب، ذی قعدہ، ذی الحجہ اور محرم۔ یہ فرمایا حرمت والے مہینے، برکت والے مہینے۔ تو یہ عربی جو مہینے ہیں ان کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر کیا، اور یہ عرب کے دستور کے اعتبار سے کہ عرب کے اندر یہ نام رکھے گئے اور اسی لیے ان کو عربی نام کہتے ہیں۔ چلیے بہت بہت شکریہ مولانا ہارون نظامی صاحب پروگرام میں شامل ہونے کے لیے۔ تو ناظرین دعا اور دعا پروگرام میں آج اتنا ہی، پیر کے روز آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔ نیوز ہیڈ لائنز کے پراयोجک